الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. صدق الله العظيم. ये अशआर जो अभी पढ़े गए इनमें एक शेर आया था, उसे तकवा का और निस्बत का फल मिलना यकीनी है, और जिससे बागे दिल में अहले दिल से बाग बनी हो। इसमें तकवा का जिक्र है। तकवा किसको कहते हैं? ये तकवा क्या चीज है, किसको कहा जाता है? सरवर आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने अर्ज किया कि ऐ अल्लाह के रसूल, तकवा क्या होता है? सरवर आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तकवा यहां होता है, और ये कहकर, ये इरशाद फरमाकर अपने दिल की तरफ इशारा किया। तकवा यहां होता है और ये कहकर अपने दिल की तरफ इशारा फरमाया, यानी दिल के अंदर जिसकी तकवा हो वो है असल में मुत्तकी। वरना ऊपर से अहले तकवा का लिबास पहन लेना, उनका हुलिया बना लेना, इससे तकवा नहीं आता। क्योंकि तकवा दिल में होता है। जब तक दिल में ना हो, महज हुलिया बनाने से क्या होगा? अच्छा, एक बात अल्लाह ताला ने अपने फजल से नसीब फरमाई कि ये कैसे पता चले आदमी, एक आदमी बिल्कुल अहले तकवा का हुलिया बनाया हुआ हो, लेकिन ये कैसे पता चले कि इसके दिल में भी तकवा है? तो एक दफा कुरान करीम की तिलावत करते हुए अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी बात समझा दी। ये बुजुर्गों का खैर होता है, उनकी दुआएं होती हैं, वरना हमारी तो कोई सलाहियत नहीं। तो ये कैसे पता चले कि फुला शख्स के दिल में भी तकवा है? तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में एक आयत में इस तरह इशारा फरमा दिया। अल्लाह सुभानहू व तआला फरमाते हैं कि ज़ालिका व मन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फइन्नहा मिन तक्वल क़ुलूब। जो शख्स अल्लाह ताला की निशानियों का इहतराम करता हो, उनकी तआज़ीम करता हो, ये अलामत है कि उसके दिल में तक़वा है। ज़ालिका व मन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फइन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। ये दिल के तकवा की अलामत है कि अल्लाह के शाइर, अल्लाह की निशानियों का एहतराम करें। अल्लाह की निशानियों में क्या है? जितने भी अल्लाह ताला के अहकाम हैं, ये सब अल्लाह की निशानियां हैं, उन पर अमल करें, उनका एहतराम यही है। कुरान करीम के अंदर एहतराम बजा लाए, उसको चूमे। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु कुरान करीम की जब तिलावत फरमाते थे तो उसको चूमते थे, लगाते थे, आंखों पर लगाते थे, चूमते थे, और एक दुआ पढ़ा करते थे, आहदु रब्बी व मंशूरु रब्बी अज़्ज़ा व जल। ये मेरे रब का अहद है, और ये अल्लाह ने जो वादे कर रखे हैं, मेरे अहकाम पर चलोगे मेरे बंदो, यही अदा करूंगा। तो ये मेरे रब का अहद है और मेरे रब का मंशूर है, जो इज्जत वाला है और जलाल वाला है। आहदु रब्बी व मंशूरु रब्बी अज़्ज़ा व जल, इस दुआ को याद करना चाहिए। अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन। मैं लोगों तुम पर हुजूर फरमाते हैं सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, तुम पर लाजिम है मेरी सुन्नत को भी मजबूत पकड़ो, और जिस तरीके को खुलफाए राशिदीन जारी करते हैं वो भी मेरी ही सुन्नत है, उसको भी मजबूत पकड़कर उस पर भी अमल करो। तो इस हदीस की रूह से ये दुआ पढ़ना कुरान करीम की तिलावत से पहले, और कुरान करीम को चूमना, ये दुआ पढ़ना, ये भी सुन्नत है, समझ लीजिए इसको। आहदु रब्बी व मंशूरु रब्बी अज़्ज़ा व जल।
تو قرآن کریم کا ادب، اس کی تعظیم کے خلاف اس کو پڑھنا، یہ قرآن کا ادب ہو گیا. علماء کا ادب کرنا یہ ادب ہے، اور والدین کا ادب کرنا، اساتذہ کا ادب کرنا، جتنے بھی آداب ہیں یہ سب اللہ کی نشانیوں کے احترام میں داخل ہیں. مسجد کا ادب، ٹھیک ہے، یہ ساری نشانیاں اللہ کی نشانیوں کا ادب کرے. بس جتنی اللہ کی نشانیاں ہیں، مراد یہ ہے کہ جن چیزوں کا تعلق اللہ تعالیٰ سے ہو ان سب کا ادب کرے. تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس شخص کے دل میں تقویٰ ہے. اس کا ظاہر تو ہے ہی تقویٰ والوں جیسا، مگر اس کے دل کے اندر بھی تقویٰ ہے. یہ دل کا بھی متقی ہے، ظاہر کا بھی متقی ہے، باطن کا بھی متقی ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کی اس آیت سے اس طرح اشارہ فرما دیا. لہذا ادب کرنا ہر چیز کا، یہ ہمارے بزرگوں سے ہی، یہ خاصیت ہمارے بزرگوں کی ہے. الحمدللہ کیسی کیسی چیزوں کو ہم نے سکھا دیا کہ کتاب کے اوپر قلم کو نہ رکھو اور قلم کے اوپر کتاب نہ رکھو، دونوں کا ادب اپنی اپنی جگہ قائم رکھو. نہ کتاب کو قلم کے اوپر رکھو، نہ قلم کو کتاب کے اوپر رکھو، اور نہ چشمے کو کتاب دینی کتاب کے اوپر نہ رکھو. علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ، جو ہمارے بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، فرماتے ہیں، ان سے پوچھا کسی نے کہ آپ کو یہ حافظہ کتنا کیسے اللہ تعالیٰ نے نصیب فرمایا. ان کا حافظہ ضرب المثل ہے. مصر گئے، وہاں جا کے ایک کتاب پڑھی، نور الاذا، جو ہمارے یہاں پڑھائی جاتی ہے. وہاں جا کر کتاب پڑھی تو سوچا کہ یہ تو بہت عمدہ کتاب ہے، اس کو ہمارے یہاں مدارس میں پڑھانا چاہیے. تو اس سے کہا کتب خانے والے سے کہ بھائی یہ کتاب مجھے چاہیے. اس نے کہا یہ کتاب تو ہم آپ کو نہیں دے سکتے، یہ ایک ہی نسخہ ہے، پورے کتب خانے میں ایک ہی نسخہ ہے، ہم نہیں دے سکتے. تو فرمایا کہ اچھا ایک دفعہ بیٹھ کے پڑھ لوں، مزید اجازت ہے؟ تو اس نے کہا ہاں یہ اجازت ہے، آپ پڑھ لیجیے. تو ایک دفعہ اس کو پڑھا، اور پھر ہندوستان، اپنے جو سفر کے کام تھے، مصروفیات تھیں، وہ پوری کی، ہندوستان واپس تشریف لائے، پوری کتاب کو وہاں آ کر لکھ دیا ہندوستان آ کر، اور پھر بذریعہ خط کے کتاب کے ذریعے سے وہاں بھجوائی کتاب خانے والے کو کہ بھائی کچھ اگر کمی بیشی ہو گئی ہو تو اطلاع کر دو. صرف دو جگہ پر گویا کہ الفاظ مختلف تھے، مفہوم پھر بھی وہی تھا. یعنی ہم مانا الفاظ ہوتے نا، ہم مانا الفاظ وہ تھے، مفہوم وہی تھا، مفہوم نہیں بگڑا تھا. وہ بھی حیران رہ گیا، وہ کتب خانے والا بھی، کس بلا کا حافظہ ہے اس شخص کے پاس، ایسا حافظہ اللہ تعالیٰ نے نصیب فرمایا تھا علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ. تو کسی نے پوچھا کہ حضرت یہ آپ کو جو یہ حافظہ ملا ہے یہ کیسے ملا؟ فرمایا بھائی آج تک میں نے کسی کتاب کو، دینی کتاب کو، دین کی جتنی کتابیں ہیں، بغیر وضو کے چھوا تک نہیں ہے، بغیر وضو کے چھوا بھی نہیں ہے، ہاتھ بھی نہیں لگایا. اور فرمایا اس وقت کتابوں پر سرشے، اب بھی بہت سی کتابیں ایسی آتی ہیں جن پر سرشے حاشی ہوتے ہیں، اور اس وقت تو کتابیں ایسی آتی تھی جن پر الٹے حاشی لکھے ہوتے تھے، یعنی کتاب کو یوں الٹی تو اٹھا جائے. تو حضرت فرماتے تھے میں کتاب کو ایسے نہیں الٹتا، میں کتاب کو ایسے رکھا رہنے دیتا ہوں، خود اٹھ کر جاتا ہوں، وہاں جا کے بیٹھتا ہوں، پھر وہ حاشیہ پڑھتا ہوں، اور ترشا جو حاشیہ ہوتا ہے میں خود ترشا ہو جاتا ہوں اس کو پڑھنے کے لیے، کتاب کو یوں نہیں کرتا، کتاب کو نہیں موڑتا. دوسرے لفظوں میں فرمایا کہ کتاب کا وہی احترام کرتا ہوں جو استاد کا کرنا چاہیے، کتاب کا وہی احترام کرتا ہوں جو استاد کا کرنا چاہیے. آپ بتائیے. تو یہ فرمایا کہ میں نے بچپن سے اب تک کسی کتاب کو بغیر وضو کے دھویا بھی نہیں ہے، اور میں کتاب کو ٹیڑھا نہیں کرتا، کتاب کو نہیں گھماتا، خود تکلیف اٹھا کر حاشیہ کو پڑھتا ہوں. یہ ادب ہے، یہ ادب ہے. ذالک ومن یعظم شعائر اللہ، کیونکہ کتاب ہے دین کی.